الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والأخله وأصحابه أجمعين أما بعد قال تعالى في كلامه المجيد إن أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحل لغدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں آپ تمام کا استقبال کرتا ہوں ہماری پروگرام رمضان کیسے گزارے میں ہم انشاءاللہ آج تین باتیں دیکھنے والے ہیں پہلی بات جو ہم دیکھیں گے رمضان کے آخری عشرے کی اہمیت دوسری بات جو ہم دیکھیں گے لیلت القدر کے متعلق اور تیسری بات جو ہم دیکھیں گے اعتکاف کے متعلق میرے بھائی اور بہنیں ہم سب معاشرے میں رہتے ہیں ہم جانتے ہیں کہ رمضان کے اندر ہوتا کیا ہے شروع شروع میں جذبہ بہت اونچا ہوتا ہے عبادت میں سب لوگ آگے آگے ہوتے ہیں پھر جذبہ تھوڑا میڈیم ہو جاتا ہے اور جب آخری عشرہ آتا ہے تو جذبہ بہت کم ہو جاتا ہے حالانکہ اگر آپ فضیلت کے اعتبار سے دیکھیں سب سے اہم حصہ رمضان کا آخری حصہ ہے آخری عشرہ سب سے اہم حصہ ہے اس کے تعلق سے بہت سارے دلائل ہیں سب سے پہلی دلیل صحیح بخاری میں ماں عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کانن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل الاشر شد میزره واحیا لیلہ وایقظ اهله اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب آخری اشرا شروع ہوتا اپنی کمر کس لیتے تھے اپنے اس ضربند کو کس لیتے تھے رات میں جاگتے تھے اور اپنی بیویوں کو گھر والوں کو بھی جگاتے تھے اس حدیث سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب آخری اشرا شروع ہوتا اپنی کمر کس لیتے شد دمی ذرہو سے دو معنی نکلتی ہے اس میں ایک بات ہے کمر کسنا کمر کسنا اردو میں بھی محاورہ ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ اپنی عبادت میں اور آگے رہنا کس کے کام کس کے کوئی چیز کرنا مطلب جنگ کے کرنا تو کمر کس لیتے لیکن اس میں عربی محاورے میں ایک اور بات ہے میزہ رہو کے اندر یہ معنی بھی نکلتی ہے کہ اپنی بیویوں سے دور رہتے یہ بھی بات نکلتی ہے کس اعتبار سے آپ سمجھ رہے ہیں میزہ رہو واہ لہو رات جاگتے خود جاگتے وزا لہو گھر والوں کو جگاتے کب جگاتے صرف ایک رات نہیں جگاتے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ جاگنے والی رات ہے تم لوگ جاگو بلکہ دس راتوں میں جگاتے تھے گھر والوں کو چلیے اس سنت پر ہم عمل کریں اس کی اتباع کریں اس کی پیروی کریں ہم محبت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی مثال یہ ہے کہ وہ راتوں میں جاگتے یہ دس راتوں میں اپنی گھر والوں کو جگاتے عبادت کے لیے اور ہمیں بھی کرنا چاہیے انشاءاللہ دوسری حدیث جو صحیح مسلم میں ہے اس میں آتا ہے کہ ماں عائشہ رضی اللہ عنہ بتاتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی فی آخری دس دن میں ایسی جد و جہد کرتے ایسی کوشش کرتے اللہ کی عبادت میں جو اس کے علاوہ کبھی نہیں کرتے مطلب یہ دس راتوں میں یہ دس دنوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی ایسی عبادت کیا کرتے تھے جو باقی وقتوں کی عبادت کے کمپیئر میں یہ وقت کی عبادت خصوصی اور سب سے آگے کی دکھائی دیتی لا یچ فی غیر جو باقی اور دنوں میں ایسی عبادت نہیں ہوتی تھی جو ان دس راتوں میں ان دس دنوں میں ہوتی تھی تو میرے بھائی اور می بہنیں یہ دن اور یہ وقت کو کھونا نہیں ہے کیوں کیونکہ بہت اہم بات ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا اللہ تعالیٰ نے ہم پر رحم کیا کہ ہمیں رمضان جیسا مہینہ دیا اور وہ رمضان کے مہینے میں ایک رات ایسی ہے جو خیر من الفی شہر ایک ہزار مہینوں سے بہتر ہے اور جو آخری عشرے میں ہے می می بہنیں یہ آخری عشرہ ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے لوگ گزارتے ہیں بازاروں میں شاپنگ میں کھیل کود میں اور جو لوگ جاگنے والی رات کہہ کر کرتے بھی ہیں وہ مقصد بھول جاتے ہیں کہ کس چیز کے لیے جاگنا ہے تو میرے بھائی امی بہنیں آپ سب کو ابھاروں گا اس موقع کو جانے مت دو یہ موقع چلا گیا اگلے سال زندہ ہے نہیں ہے کوئی گارنٹی نہیں ہے تو ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ اسے ہم استعمال کریں یہ بنیادی بات آخری دس دنوں کے متعلق ہم آتے ہیں موضوع پر لیلت القدر کے متعلق اللہ رب العالمین نے قرآن میں فرمایا سورۃ القدر میں انا فی القدر. ہم نے اس قرآن کو لیلت القدر میں نازل کیا وما ما القدر. اور کیا بتائے گا تمہیں کہ لت القدر کیا ہے لیلت القدر القدری خیر الفی شہر لیلت القدر ایک ہزار مہینوں سے بہتر ہے ایک ہزار مہینوں سے بہتر ہے تنزل والروح فيها بیذنی ربهم من مطلع الفجر اللہ تعالی نے فرمایا کہ ہم نے اس قرآن کو نازل کیا لیلت القدر میں پہلی فضیلت لیلت القدر کی کہ قرآن نازل ہوا لیلت القدر میں وہ ماں کا ماں لہ القدر اللہ رب العلوم نے سوال پوچھا ہے تمہیں کیا بتایا گا تمہیں لہ القدر کیا ہے اور پھر جو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا لہ لت القدری خیر من منفی شہر للت القدر ایک ہزار مہینوں سے بہتر ہے ایک رات ایک دن کے برابر ہے بہتر ہے ایسا نہیں کہا دس دن سے بہتر ہے یہ نہیں کہا ایک مہینے سے بہتر ہے یہ نہیں کہا الف ایک ہزار مہینوں سے بہتر ہے اللہ اکبر ایک ہزار مہینوں سے بہتر ایک رات وہ ایک رات کتنی اہم رات ہے یہ ہم سب کو پہچاننا چاہیے اللہ تعالیٰ نے ہم پر رحم کیا ہے کہ ہمیں یہ موقع دیا ہے یہ بونس موقع ہے میرے بھائیوں میں بہنیں اس چیز کو جانے نہ دیں اس چیز کو ویسٹ نہ کریں لیلت القدر کے تعلق سے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سی بخاری کی حدیث ہے لیلت القدر لیلت القدر کو ڈھونڈو فی الوطری فل اشر لواخری فی رمضان رمضان کے آخری عشرے کی آخری دس دن کی تاکراتوں میں یہ حدیث ہے بخاری میں ہے ایک اور حدیث ہے جو صحیح مسلم میں ہے اس میں آتا ہے یعنی للت القدر للت القدر کو آخری دس دنوں میں ڈھونڈو تو آخری دس دنوں میں لیلت القدر کو ڈھونڈنے کہا گیا پھر ایک اور حدیث میں آتا ہے آخری دس دنوں کی تاکراتوں میں ڈھونڈو تاکراتوں میں ڈھونڈو ایک اور حدیث جو صحیح مسلم میں ہے اس میں آتا ہے کہ اگر تم آخری دس دنوں میں کمزور پڑ جاؤ او آجز آجز آ جاؤ ہارنے لگو تو کم سے کم آخری ہفتے میں مت ہارنا تو ہم دیکھتے ہیں کہ آخری دس دنوں میں ہمیں للت القدر کو ڈھونڈنا چاہیے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے رمضان کے پہلے عشرے میں اعتکاف کیا پھر انہوں نے دوسرے عشرے میں اعتکاف کیا اور پھر انہیں بتایا گیا کہ للت القدر آخری عشرے میں ہے تو انہوں نے آخری دس دنوں میں اعتقاف کیا کس مقصد سے اعتقاف کرنے میں مقصد کیا ہے تاکہ لیلت القدر مل جائے میرے بھائی امی میری بہنیں یہ رات کو جانے مت دینا اس میں کیا ہوتا ہے کچھ لوگ اس رات کے تعلق سے دھوننے کی کوشش نہیں کرتے ہیں اسے پانے کی کوشش نہیں کرتے ہیں اس میں کوئی خاص عبادت نہیں کرتے ہیں میں آپ سب کو بھاروں گا کہ کم سے کم وہ تاک راتیں جو ہیں نا اکیس تیس پچیس ستائیس اور انتیس ان راتوں میں اللہ کی بہت عبادت کرو اللہ کی ایسی عبادت کرو جو آپ نے کبھی پہلے نہیں کی مَا لَا يَجْتَحِدُ فِي غَيْرِهِ جو باقی دنوں میں کبھی آپ نے ایسی عبادت نہیں کی ایسی عبادت ان دس دنوں میں کریے ان دس راتوں میں کریے میری بھائی میری بہنیں یہ موقع کو جانے مت دو یہ موقع پتہ نہیں اگلے سال ہم زندہ ہیں یا نہیں ہیں آئیے میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں یہ حدیث مستدرک حاکم میں ہے اور حدیث کی تحقیق ملتی ہے صحیح الجامع وغیرہ میں حدیث صحیح سنت سے ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں اِنَّكَ لَتَوْرَا رَجُلًا يَمْشِ فِي الْأَسْوَاقِ ہو سکتا ہے کہ تم دیکھ رہے ہو ایک آدمی کو بازار میں چل رہا ہے وَقَدْ وَقَا اسْمُهُ فِي الْمَوْتَا ہو سکتا ہے اس کا نام مردوں کی لسٹ میں آ چکا ہے اس کا نام مردوں کے اندر آ چکا ہے اور پھر انہوں نے قرآن کی آیت پڑھی اِنَّا اَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْمُبَارَقَةِ ہم نے اس قرآن کو ایک بابرکت رات میں بھیجا كُنَّا ماں اور لوگوں کو تو ہم اس تعلق سے ڈرانے ہی والے تھے فِيهَا يُفْرَقُ كُلُّ رق و اس رات میں سارے حکمت کے فیصلے واضح کیے جاتے ہیں اور پھر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا یعنی لیلت القدر وہ رات لیلت القدر ہے یعنی اور پھر انہوں نے کہا فی تلک اس رات میں یوف رق و امرودیاک الا من قابل اس رات میں دنیا کے معاملے واضح کیے جاتے ہیں جو آنے والے سال میں ہونے والے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں ان دو آیتوں کی تفسیر میں عبداللہ عباس نے ملا کر کے یہ بتایا کہ یہ رات لیلت القدر ہے جو رمضان میں لیلت القدر ہے یہ وہ رات ہے اور اس رات میں اللہ تعالیٰ کے فیصلے نازل ہوتے ہیں جو ہم دیکھتے ہیں تنزل والروح من کل امر فرشتے اور روح یعنی جبریل نازل ہوتے ہیں اس رات میں اللہ کے فیصلے لے کر تو ہم دیکھتے ہیں اللہ کے فیصلے جو لے کر نازل ہوتے ہیں وہ فیصلے آنے والے سال کے اس رات میں نازل ہوتے ہیں اور وہ رات میں جو فیصلے نازل ہوتے ہیں اس میں سے ایک فیصلہ جو نازل ہوتا ہے کہ کس کس کی موت ہونے والی ہے تو وہ لوگ جن کا انتقال ہونے والا آنے والے سال میں وہ لسٹ آتی ہے اور ہو سکتا ہے کہ پچھلے سال لیلت القدر میں وہ لسٹ آئی تھی وہ لسٹ میں آپ کا نام نہیں تھا میرا نام نہیں تھا اب تک جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں اب تک اگر ہوتا تو چلے جاتے اب وہ لسٹ پھر سے لیلت القدر میں نازل ہونے والی ہے اور لیلت القدر میں جو یہ لسٹ نازل ہوگی ہو سکتا ہے اس کے اندر آپ کا نام آ جائے اس بار ہو سکتا ہے اس میں ہم میں سے کسی کا بھی نام آ جائے تو میرے بھائی امی بہنیں اسی لیے اچھی عبادت کر لو دوسرے دھوکوں میں مت پڑو دوسری چیزوں میں ضائع مت کرو وقت اللہ کی عبادت کر لو جیسے کبھی عبادت نہیں کیے ایسی عبادت کر لو کیونکہ وہ نسٹ نازل ہوگی جس کے اندر جن جن لوگوں کا انتقال ہونے والا ہے ان سب کا نام ہوگا ہو سکتا ہے ہم انہیں بازار میں چلتے ہوئے دیکھیں گے ہم ان سے ملیں مسافہ کریں ہمیں احساس نہ ہو ہم ان سے بات کریں لیکن ان کا نام مردوں کے لسٹ میں ہو تو میرے بھائیوں میری بہنیں ایسے چیز میں ہم سب کو فیل نہیں ہونا چاہیے یہ لیلت القدر ہے خیر امین الفی شہر ایک ہزار مہینوں سے بہتر اور آنے والے سال کے فیصلے نازل ہوتے ہیں اور ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کی فضیلت حاصل کریں صحیح مسلم میں حدیث ہے ماں عائشہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اگر میں لیلت القدر کو پاؤں تو میں کیا کروں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا کہ یہ دعا کرو اللہم ان افوون تحب تو حب الفوا اللہ تو معاف کرنے والا ہے معاف کرنے کو پسند کرتا ہے مجھے معاف کر دے تو اللہ تعالیٰ معاف کرنا پسند کرتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دیں یہ دعا ہمیں اللہ تعالیٰ سے کرنی چاہیے میرے بھائیوں میں بہنیں آپ میں سے جنہیں یہ دعا نہ یاد ہو تو ضرور برور یاد کریں اللہم ان افوون اللہ تو افو معاف کرنے والا ہے تو حب الافوہ معاف کرنے کو پسند کرتا ہے فافو انی مجھے معاف کر دیں تو میرے بھائیوں میں بہنیں یہ دعا بہت کثرت سے پڑھنی چاہیے عام طور پر بھی دعائیں کرنی چاہیے رمضان کا مہینہ تو ہے ہی خصوصی طور پر دعاؤں کے لیے تو ہم دیکھتے ہیں کہ دعائیں اللہ تعالیٰ سے کرنی چاہیے اور دعا کرنے میں یاد رکھیے اللہ سے جب مانگے تو ضد سے مانگے یقین سے مانگے ایسے نہیں اللہ دینا تو دے نہیں اللہ سے ضد سے مانگو اور صرف دنیا کی چیزیں مت مانگا کرو ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الاخرت حسنا وقینا داب النار اللہ ہمیں دنیا میں بھی خیر دے دے آخرت میں بھی خیر دے دے اور ہمیں جہنم کی آنکھ سے بچا لے تو اللہ تعالیٰ سے بہت دعائیں کرنی چاہیے اور خصوصی طور پر یہ دعا اللہ انََََََََََ کا تحب تو حب الفوا میرے بھائیوں اومی بہنیں شہر ایک ہزار مہینوں سے بہتر ایک رات وہ رات رمضان کے اندر آخری عشرے میں ڈھونڈنا ہے اب کیا ہوتا ہے بہت سے لوگوں نے فکس کیا کہ ہم یہی رات میں عبادت کریں گے تو ایسے مت کریے باقی راتوں میں بھی عبادت کریے اس رات میں بھی کریے لیکن باقی راتوں میں بھی کریے اکیس تیس، پچیس ستائیس اور انتیس اور جو لوگ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ جاگنے والی رات ہے اب وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ کس مقصد کے لیے جاگنا ہے تو بہت سے نوجوان ہیں اپنی بائکس لے کر نکلتے ہیں اور کئی سارے پوائنٹس پر جا کر وہاں سپیڈ میں ڈرائیونگ کرتے ہیں اور بہت سارے لوگ اپنے محلوں کے اندر بہت سی لائٹیں وغیرہ لگا کر کے کیرم بورڈ وغیرہ لے کر بیٹھتے ہیں بیڈمنٹن کھیلتے ہیں بچے یہاں سے وہاں بھاگ رہے ہیں یہ کیا ہے جاگنے والی رات ہے جاگنا مقصد ہے اے لہو، گھر والوں کو جگاتے تو کس چیز کے لیے جگاتے عبادت کے لیے جگاتے میرے بھائیوں اور میری بہنیں ایسے ضائع ہونے دو اپنی لئے القدر کو ویسٹ مت کرو اس موقع کو خیر من بائٹ چلا رہے ہیں تو یہ کیا ہے میرے بھائی من قام لت القدر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لیلت القدر میں قیام کرتا ہے ایماناً وہ احتساباً ایمان کے ساتھ ثواب کی امید سے غفیر الحما تقدم امبی اس کے پچھلے گناہ معاف کیے جائیں گے تو لیلت القدر میں قیام اللیل اطمینان اور لمبا قیام اللیل کرنا رات میں قیام اللیل تراویح کی نماز پڑھنا اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرنا قرآن کی تلاوت کرنا یہ سب چیزیں ہیں اور سب سے بڑی اور اہم بات یہ بھی کریے کہ اپنے دل کو بگز کینا حسد برائی یہ سب چیز کو صاف کر دیجئے خالی کر دیجئے اللہ کے لیے معاف کر دیجئے ہم اللہ سے مانگ رہے ہیں اللہ مجھے معاف کر دے خود تو معاف نہیں کرنے والے ہاں خود آپ معاف کرو گے اللہ تعالیٰ کے لیے اللہ کے لیے معاف کرو گے نہیں کرو گے تو اللہ کے لیے معاف کر دو اللہ کے لیے اپنے دل کو صاف کر دو اگر وہ گندے دل کے ساتھ رہوں گے لوگوں کے لیے بغض بھرا ہوا ہے برائیاں بھری ہوئی ہے حسد بھری ہوئی ہے لوگوں کے لیے نفرت بھری ہوئی ہے اور ایسے دل سے اللہ سے مانگ رہے ہیں اللہ مجھے معاف کر دے میرے بھائیوں میں بہنیں یاد رکھیے اس کا مقصد تو لیلت القدر خیر من الفی شہر وہ وقت کو وہ موقع کو جانے نہیں دینا ہے کوشش کریے دس کے دس راتوں میں ڈھونڈیں وہ نہیں ہو سکتا کم سے کم تاک راتوں میں ڈھونڈھیے خصوصی طور پر آخری ہفتے کے تعلق سے خاص اہتمام کریے میرے بھائیوں میں بہنیں یہ ہم سب کے سامنے ہیں لیلت القدر کے وقت کو جانے مت دینا اس موقع کو جانے مت دینا یہ ایک یاد دہانی ہے اتنا ذکر المنین یاد دہانی مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے اب ہم دیکھیں گے اعتقاف کے متعلق جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشرا دس دن اعتکاف کیا کرتے تھے رمضان کے اندر اور جو آخری سال تھا اس سال کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ آخری دس دنوں میں لہلت القدرت انہوں نے بیس دن پہلے بیچ کے دس دن تو کر چکے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اضافہ کیا اور بیس دن اعتکاف کیا اس چیز کی شرح میں یہ آتا ہے کہ اس سے پچھلے سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں تھے اور اس وجہ سے اعتکاف نہیں کر سکے تھے یہ بھی ایک وجہ ہے کہ اس وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اگلے سال میں بیس دن اعتکاف کیا اور ایک وجہ تھی کیونکہ لیلت القدر آخری عشرے میں ہے یہ خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی اور احتکاف کا مقصد ہے للت القدر پانا احتکاف کے اندر کرنا کیا ہوتا ہے اعتقاف کے اندر مسجد میں ہی رہنا ہوتا ہے ہمیں ملتی ہے مثال ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ وہ خیمے میں رہتے صحیح مسلم کی حدیث میں آتا ہے کہ انہوں نے دروازے پر ایک چٹائی بھی لگا دی تھی تو خیمہ بندوا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس میں اکیلے رہتے آپ نے دیکھا ہوگا الحمدللہ بہت سی مسجدوں میں انتظام ہوتا ہے اعتقاف کے اندر اور الگ الگ طرح سے الگ الگ, الگ شکلوں میں پردے باننے کا انتظام ہوتا ہے تاکہ ہر شخص اپنے ایک الگ خیمے میں رہے ایک طرح کا کھیمہ بن جاتا ہے وہ تو میرے بھائی می بہنیں اعتکاف کے اندر یہ بات ہم دیکھتے ہیں کہ وہ شخص اکیلے ہوتا ہے وہاں اندر اس خیمے میں اور وہ اکیلے اللہ کو یاد کرتا ہے اللہ کی عبادت کرتا ہے مقصد یہ ہے کہ لوگ اسے نہ دیکھیں اور وہ لوگوں کو نہ دیکھیں مطلب تھوڑا الگ رہے اس سے ہمیں ملتا ہے کہ بات چیت کرنا لوگوں سے بہت زیادہ بات کرنا یہ بات غلط ہے اعتکاف کے مقصد سے دور ہے ہاں ضروری بات کرنی ہے تو ایسا بھی نہیں کہ روزہ رکھے ہوئے بالکل ایک لفظ نہیں نکلے اور منہ کا بولنے کا روزہ ہے ایسا بھی نہیں ہے بات کر سکتے ہیں لیکن بحض بے ضرورت بحثم پاسبل زیادہ باتیں کرنا پھر وہ مقصد فیل ہو رہا ہے اعتقاف کا مقصد بھئی پردہ بانے مقصد کیا ہے خیمے کا مقصد کیا ہے بتائیے مقصد فیل ہو رہا ہے تو اللہ کے واسطے اپنے موبائل کو فرصت دیجئے موبائل کو فرصت دے کر دس دن اپنی زندگی کے نکالو جس میں اللہ کو یاد کریں اللہ کی عبادت کریں تاکہ للت القدر میں اور فوکس کے ساتھ اسے حاصل کرنے کی آدمی کوشش کر سکے میرے بھائی می بہنیں اعتقاف کے اندر اگر یہ دس دن کی قربانی دے کر خیرو من الفی شہر مل گیا ایک ہزار مہینے سے بہتر رات مل گئی تو فائدہ ہی ہے نا دس دن دے رہے ہیں ایک ہزار مہینے سے بہتر رات ہے وہ مل جائے وہ مقصد ہے اعتقاف کا اعتقاف کے تعلق سے علماء اکران نے یہ بتایا ہے اور ماں عائشہ رضی اللہ عنہ اور کئی سارے صلف کے ہمیں اقوال ملتے ہیں جس سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ اعتقاف کرو تو ایسی مسجد میں ہونا چاہیے جس میں جمعہ کی نماز ہوتی ہو نہیں تو جمعہ کی نماز اگر نہیں ہو تو کیا کرنا ہوگا کہ جمعہ کے لیے نکل کے جانا پڑے گا تو مسجد کے اندر رہنا ہوتا ہے تو مسجد سے نکل کے جانا ہوگا کوئی بہت ضروری چیز کے لیے ایک شخص مسجد سے نکل کے باہر جا سکتا ہے ضروری چیز کے لئے. لیکن ایسا نہ ہو کہ وہ دوسری چیزوں کے لیے نکلا ہوا ہے وہ کام کے بغیر بھی باہر گیا ہوا ہے ایسے نہیں ہونا چاہیے بہت ضروری چیز ہے تو اس کے لیے جا سکتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب اعتکاف میں ہوتے تو ہمیں حدیثوں میں ملتا ہے کہ وہ اپنے گھر صرف ضرورت کے لیے جاتے تو کون سی ضرورت کے لیے اس حدیث کی شرح میں آتا ہے کہ اپنی حاجت کے لیے ٹوائلٹ پیشاب پاکانہ وغیرہ کے لیے جاتے اور ایک حدیث میں آتا ہے وہ اپنے سر کو کھڑکی کے ذریعے عائشہ اللہ عنہ کے گھر میں ڈالتے اور عائشہ رضی اللہ ان کے سر کے بالوں کو دھو دیتی اور ہم دیکھتے ہیں قرآن کی آیت ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 187 ایٹی سیون ولا شروع آف مساجد اپنی بیویوں کے ساتھ تعلقات مت قائم کرو جب تم مسجد میں اعتکاف کر رہے ہو تو بیویوں کے ساتھ تعلقات قائم کرنا منع ہے اعتکاف کی حالت میں بالکل سخت منع ہے وہ بریک نہیں کرنا چاہیے رول اور ہم دیکھتے ہیں کہ ون تم المساجد تم اعتکاف کر رہے ہو مسجد میں اس بات سے ہمیں بات ملتی ہے کہ مسجد کے اندر اعتکاف کرنا ہمیں سکھایا گیا ہے جیسے طواف کرنا ہے تو طواف کہاں کرنا ہے اب کوئی بھی جگہ پہ جا کر آدمی بڑا لمبا گول چکر مارے تو طواف کا عجر ملے گا کیا اسے تو طواف ہے تو کعبے کا طواف ہے صحیح ہے صفا مروہ تو صفا مروا کی صحیح ہے کوئی اور جگہ پہ جا کے بولے میں یہاں ہی دوڑ لوں گا تو تھوڑی عجر ملنے والا ہے اسی طرح اعتکاف ہے تو مسجد میں اعتکاف ہے دلائل کی روشنی میں دیکھیں کہ اعتکاف صرف مسجد میں ہوتا ہے بلکہ ہماری مائیں امہات المومنین ان کے تعلق سے آتا ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ ان کے لیے بھی خیمہ بندوایا گیا تھا اور وہ بھی مسجد میں اعتکاف انہوں نے بھی کیا لیکن ظاہر سی بات ہے جہاں پہ عورتوں کا انتظام ہو الگ ان کی حفاظت کا انتظام ہو وہیں پہ عورتیں اعتکاف کر سکتی ہیں اور اس سنت پر عمل کر سکتی ہیں اگر موقع ہے اگر سہولت ہے تو ہی تو ہم یہ دیکھتے ہیں میرے بھائیوں میں بہنیں کہ اعتکاف ایک ایسی عبادت ہے جس کے اندر بندہ خالص اللہ کے لیے فارغ ہو جاتا ہے اور اللہ کی عبادت کرتا ہے اور خصوصی عبادت کرتا ہے تاکہ لیلت القدر اسے مل جائے اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اعتکاف کے اندر وہ ایک انسان جب فارغ ہوتا ہے اور اپنے آپ کو فری کرتا ہے یہاں تک کہ لوگوں سے فری کر دیتا ہے تو اس وقت پر اس کے لیے سب سے اچھا چانس ہوتا ہے بہتر چانس ہوتا ہے کہ وہ لیلت القدر کو پائے اور اپنی زندگی کی بہترین قسم کی عبادت کریں اگر آپ کو چانس مل رہا ہے ضرور کریں انشاءاللہ اگر نہیں کر پا رہے ہیں تو میں آپ کو ایک فتوہ بتانا چاہتا ہوں کئی سارے بڑے علماء نے اس تعلق سے بتایا ہے حدیث صحیح بخاری کی ہے کہ عمر الدن نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے جاہلیت کے زمانے میں ایک منت کی تھی کہ میں ایک رات اعتکاف کروں گا مسجد حرم میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اوفو بے اپنی منت کو پورا کر لو تو اس سے پتا چلا کہ اعتکاف دس ہی دن کرنا ایسا نہیں ہے بلکہ ایک رات کا بھی اعتکاف ہوتا ہے اور اسی وجہ سے شیخ بن باز شیخ بن سیمین کئی سارے علماء اکرام نے یہ بتایا ہے وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص دس کے دس دن اگر اعتکاف نہیں کر پا رہا ہے اور چند دن کر کے بھی نکل جائے تو بھی ایک امکان ہے مطلب وہ کر سکتا ہے حالانکہ بہتر یہ ہے کہ وہ دس کے دس دن کرے لیکن یہ بھی ایک امکان ہے لیکن دوسرے علماء ہیں وہ کہتے ہیں نہیں دس کرو نہیں تو زیرو کرو لیکن میں نے آپ کے سامنے مسئلہ اس لیے رکھ دیا کہ اگر آپ کے پاس موقع ہو اور سہولت ہو تو آپ جو ہو جتنا ہو کر سکتے ہیں انشاءاللہ باقی جو صحیح چیز ہے وہ ہم سب کو دیکھنا اور ہمیشہ ہر چیز میں صرف صحیح چیز حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے تو میرے بھائی اور میری بہنی ہم نے آج دس دنوں کے متعلق دیکھا ہم نے لیلت القدر کے متعلق چند باتیں دیکھی اعتقاف کے متعلق چند باتیں دیکھی لیکن مقصد کیا ہے مقصد ہے اپنی مغفرت حاصل کرنا مقصد ہے کہ یہ بار جو رمضان مل رہی ہے وہ رمضان ایک ایسے جذبے کے ساتھ گزرے ایک ایسے اخلاص کے ساتھ گزرے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہوئے گزرے کہ رمضان کا وہ مقصد لال رقم تتقون تاکہ تم تقویٰ سیکھ لو وہ تقوا حاصل ہو جائے تاکہ اللہ تعالیٰ کے قریب کے بندوں میں ہم بن جائیں جن سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے تاکہ اللہ کی مدد مل جائے تاکہ اپنے گناہوں کی مغفرت مل جائے میرے بھائی اور می بہنیں یہ مقصد کو نہیں بھولنا ہے اور دوسرے دھوکوں میں نہیں پڑنا ہے دوسری چیزوں میں جا کر اپنے اس اصل مقصد کو بھول نہیں جانا ہے دیکھو سال بھر باقی کام ہو سکتے ہیں چھوڑ دو رمضان کا وقت ہے آخری فوکس کرو اپنی مغفرت حاصل ہوئی نہیں ہوئی یاد رکھیے مسند احمد کی صحیح حدیث اور اسی حدیث کے ساتھ آج ہم ختم کریں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بدبختی ہے اس شخص کے لیے جو رمضان پالے پھر بھی اپنی مغفرت نہیں پائے اتنے موقع ہونے کے بعد روزے ہونے کے بعد تراوی ہونے کے بعد دعا ہونے کے بعد قرآن کی تلاوت ہونے کے بعد اعتقاف کا موقع لیلت القدر کا موقع آخری دزن کی فضیلت اتنی سارے فضائل ایک ساتھ میں عمرہ کوئی رمضان میں کرے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کا عجر ہے سیب بخاری حدیث یہ سب موقع ہونے کے بعد پھر بھی مغفرت نہیں ملی پھر بھی اپنی مغفرت نہیں پا سکے بدبختی ہے اس شخص کے لیے ایسی بدبختی ہمارے لیے نہ ہو جائے اگر اب تک اپنی مغفرت حاصل کرنے میں ہم کامیاب نہیں ہوئے ہیں اب ہو جاؤ آخری دس دن ہے جذبے کے ساتھ اللہ کی عبادت کرو جیسے آج تک کبھی نہیں کیے ویسی عبادت اللہ کی کرو اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو بھی اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کرتے ہوئے آخری دس دن میں اللہ کی بہت زیادہ عبادت کرنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے اللہ ہم سب کو ان لوگوں میں سے بنا دے جو اتقا من النار جہنم کی آگ سے آزاد ہو جاتے ہیں اللہ تعالی ہم سب کو معاف کر دے اللہ ہم سب کو جنت میں داخل کر دے آمین وآخر الدعوانا ان الحمد رب العالمین